اب تو گھبرا کے یہ کہتے ہیں کہ مر جائیں گے، مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے۔ دور جدید میں بھی پتھر کے دور کی نشانیاں، سجاول میں جنازے کو قبرستان پہنچانا مقامی لوگوں کے لیے بڑا امتحان بن گیا۔ چوہڑ جمالی کے گاؤں حسین کونجائی میں نہر پر پل نہ ہونے کی وجہ سے جنازے کو تھرموپول پر رکھ کر نہر کی دوسری طرف پہنچایا گیا۔ گاؤں کے باسیوں نے حکام تک متعدد بار اپنی فریاد پہنچائی لیکن کسی نے کان نہیں دھرے۔ پل نہ ہونے کی وجہ سے لوگوں کو بہت بڑی پریشانی ہے۔ کل ہماری میت ہو گئی تو ہمیں مجبوری کی حالت میں اس تختے پہ جنازے کو لانا پڑا۔ مکینوں کا مطالبہ ہے نہر پر پل بنا کر ان کی داد رسی کی جائے تاکہ آئندہ ایسی صورتحال کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ ساتھی رپورٹر زہیر علی کے ساتھ ندیم میمن، سما سجاول۔